چمکنی روڈ پر پولیس موبائل وین پر موٹر سائیکل سوار حملہ آوروں کی فائرنگ کے نتیجے میں 3 پولیس اہلکار جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا ہے، جبکہ پولیس کی جوابی فائرنگ میں 1 حملہ آور بھی مارا گیا۔ موٹر سائیکل سوار حملہ آوروں نے موبائل وین پر 2 اطراف سے اندھا دھن فائرنگ کی۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز ٹی این این ٹی وی۔